اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے دوستوں, پیارے انٹر بھائیوں, ایک دفعہ پھر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں رانا ہنٹنگ شاپ کی جانب سے. پیارے دوستوں, آج میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں لائٹ, ٹارچ, سرچ لائٹ جسے کہہ سکتے ہیں آپ. بڑی زبردست قسم کی لائٹیں ہیں میرے پاس. یہ تین قسم کی لائٹیں آئی ہیں, تین سے بھی چار قسم کی لائٹیں آئی ہیں. تو یہ ہیوی ولاسٹی لائٹ ہے. پہلے بھی ایک دفعہ میں ویو بنا بیٹھا ہوں اس لائٹ کا, وہ بھی بڑی تیز لائٹ تھی. اس میں تھوڑی سی امپروومنٹ ہوئی ہے. اس میں دو قسم کی لائٹیں اور آئی ہیں, وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. جو یہ نئی لائٹ آئی ہے, یہ بڑی ہیوی ولاسٹی لائٹ ہے. یہ دیکھیں, چیک کریں. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ ایک تو کوئی بھی موبائل اسے آپ چارج کر سکتے ہیں, دوسرا اس میں سیل وغیرہ نہیں ہے, چارجیبل سیل نہیں ہے. اس کے اندر ہی بیٹری یوزڈ ہے, جو کہ چارج ہونے کے بعد تقریباً کنفرم 6 گھنٹے تک یہ ٹارچ چل سکتی ہے. اور یہ ہیوی ولاسٹی ہے. اس کی رینج جو پہلے ٹارچ تھی اس سے بھی بہت زیادہ ہے. ماشاءاللہ بڑی زبردست ٹارچ چاہیے یہ. اس میں انڈیکیٹر ہے بیٹری چارجنگ کا, اور بیٹری اس میں جو ہے بڑی زبردست قسم کی ہے. اس میں کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. یہ بیٹری کیپیسٹی اس میں 3/18650 mAh ہے, اور بیٹری جو ہے اس کی اپ ٹو 2000 lumens ہے, اور لائٹنگ ٹائم جو 6 گھنٹے ہے اس کا. جی, اس میں کافی فنکشن ہے. مزید جو فنکشن بہترین ہے وہ اس میں سیل وغیرہ کوئی نہیں ہے. اس میں بیٹری لگی ہوئی ہے جو کہ اس کو چارج کرتی ہے, اور یہ ہیوی ولاسٹی ٹارچ. چلیں اسے دیکھتے ہیں کھول کے. بالکل نئی آئی ہے یہ, کوئی بات نہیں. یہ اس کے ساتھ چارجر ہے اس کا, کسی بھی موبائل سے آپ اسے چارج کر سکتے ہیں. اور یہ کافی وزنی ہے, وزن میں بھی زیادہ ہے تھوڑی سی. ہیوی ٹارچ ہے ماشاء اللہ جی. بہت ایک پریس کی چیک کریں گے, زوم ہو جاتی ہے یہ. ماشاء اللہ جی, بڑی خوبصورت لائٹ ہے. چھوٹی بھی ہے اور موٹی بھی ہے, ٹھیک ہے جی. اور بڑی زبردست ٹارچ ہے یہ. اس کے ساتھ ماشاء اللہ جی, چیک کریں. اس کا ہم ریویو بعد میں بنائیں گے, ابھی فی الحال یہ دیکھیں, اسے چیک کریں آپ. یہ انڈیکیٹر اس میں بڑا زبردست. اس میں یہ بٹن لگا ہوا ہے, اس کو آن آف کرنے کے لیے خوبصورت بٹن لگا ہوا ہے. اس کے بعد اس کو چارجنگ لیڈ لگتی ہے. اس کے اندر سیل اس کے اندر لوز ہے. یہ اس کے ساتھ آپ یو ایس بی بھی لگا سکتے ہیں, اور کسی بھی چارجر کو, کسی بھی موبائل کو اس سے چارج کر سکتے ہیں آپ. اور یہ زوم ہو جاتا ہے, بڑی خوبصورت لائٹ ہے جی. چلیں دوسری دیکھتے ہیں. یہ بھی ہیوی ٹارچ ہے. یہ پہلے بھی اس کا ہم ریویو بنا چکے ہیں, لیکن یہ تھوڑی سی اسے اچھی بہتر آئی ہے, تو اس لیے آپ کو یہ بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں میں. چیک کریں, اس کے ساتھ سیل آتا ہے جی. یہ بڑا سیل ہے اس کے ساتھ. یہ یو ایس بی جو ڈیٹا کیبل ہے, جس سے آپ چارج کر سکتے ہیں کسی موبائل سے, کسی موبائل چارجر سے آپ اسے چارج کر سکتے ہیں. اس کا اس میں تھوڑا سا فنکشن اس سے مختلف ہے. ایک تو اس میں یہ کٹر لگا ہوا ہے جی, کوئی چیز آپ کاٹ سکتے ہیں اس کے ساتھ. دوسرا یہ ہیمبر لگا ہوا ہے. اس میں پارکنگ لائٹ بھی لگی ہوئی ہے. چلیں اسے بھی دیکھتے ہیں تھوڑا سا. چلاؤ گے لائٹ ہے. یہ بھی خوبصورت بٹن ہے اس کا. اس کے ساتھ یہ دوسری لائٹ بھی لگی ہوئی ہے, اسی چلا کے دیکھتے ہیں ابھی. ماشاء اللہ یہ خوبصورت چیز ہے. اس کا پہلے بھی ریویو بنایا, لیکن مزید دوبارہ پھر سے چیک کریں گے انشاءاللہ رات کو, ٹھیک ہے. یہ دو ہو گئی. تیسری ایک لائٹ یہ ہے جی, اس میں چھوٹی ہے یہ. اس کے ساتھ بھی وہی کیبل ہے, لیکن اس میں تھوڑا سا فنکشن مختلف ہے اس کا. اس کے ساتھ پارکنگ لائٹ بھی آ جاتی ہے.
थे पार्किंग लैंड स्टेशन, उनके साथ पार्किंग लैंड नहीं है, इसके साथ पार्किंग लैंड भी है, इंडिकेटर भी है, इंडिकेटर लाइट भी है, पार्किंग लाइट, इंडिकेटर लाइट। इसके बाद आ जाती है ये लाइट है जी, ये शूट लाइट है, ये भी हैवी प्लास्टिक लाइट है, ये भी छोटे शहर में है लेकिन दूसरी चीज़ है जी, इसको मैग्नेट भी लगा हुआ है, चेक करें ये मैग्नेट है, बैक साइड पर से मैग्नेट लगा हुआ है, अभी नहीं है माशाल्लाह जी। दोस्तों तो ये एक चौथी लाइट है, इसके साथ भी ये लाइट जो लगी हुई है ये पार्किंग लाइट है, देखते हैं इसे चला के, ये भी लेकिन ये उनसे थोड़ी सी हल्की है, इसकी लाइट कम है लेकिन खूबसूरत लाइट है ये, होगी इसकी दूसरी लाइट पार्किंग लाइट। तो दोस्तों ये थी चंद लाइटें जो आपके साथ शेयर कर रहा था, तो अभी चलते हैं इनको देखते हैं रात को चला के उसका रिजल्ट क्या निकलता है, वो भी आपसे शेयर करते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़ जी। प्यारे दोस्तों चलें देखते हैं इसका व्यू कितना है जी। जी तो दोस्तों तो भी देखें माशाल्लाह जी, बहुत ज़्यादा व्यू है इसका, चेक करिए जी माशाल्लाह। दोस्तों माशाल्लाह बहुत ज़्यादा व्यू है इसका।